साहब नाज़रीन यूट्यूब चैनल पर एक दफ़ा फिर आपको खुशामदीद। और एक दफ़ा फिर इमरान खान साहब ने इतना बड़ा सरप्राइज़ दिया है कि बड़े मेरी तो क्या औकात है, अच्छे अच्छे तज्ज़ियाकारों के तज्ज़ियों के परखचे उड़ा के रख दिए। और मुझ समय जो हम ये बात कर रहे थे कि फ़िलहाल हमें असेंबलीज़ डिज़ोल्व होती नज़र नहीं आ रही, खान साहब ने मुझ समेत कईयों को गलत साबित कर दिया। लेकिन क्या ये गलत साबित करना इतना आसान था? मैं आज के दिन क्या क्या हुआ, मेरी किस किस से बात हुई, ये सब तो मैं आपको दूंगी। लेकिन इससे पहले सबसे बड़ी खबर मैं आपको जो दे दूं, जो कि सबसे बड़ी खबर है, वो ये है कि खान साहब को जब आज कल चूँकि एतमाद का वोट ले लिया था चौधरी परवेज़ इलाही साहब ने, और फवाद चौधरी साहब ने ये कह दिया था कि हम असेंबली तहलील करने जा रहे हैं, और शाम तक अब से कुछ तो थोड़ी देर पहले तक ये समझा जाता रहा कि बातचीत हो जाएगी, राब्ते बहाल हो जाएंगे, राब्ते हो जाएंगे और कोई बीच की राह निकल आएगी। और ये कोशिश की गई। जो सबसे बड़ी खबर है वो यही है कि इस बात की कोशिश की गई, राब्तों की कोशिश की गई। खान साहब को टेलीफोन कॉल्स भी आई, खान साहब ने टेलीफोन कॉल्स रिसीव नहीं की। जो खान साहब का इनर सर्कल है, जिसमें जो खान साहब के ट्रस्टवर्दी लोग हैं, जो एक कमरे की किचन कैबिनेट होती है, उनके पास भी कॉल्स आई कि खान साहब से बात करा दें। खान साहब ने बात करने से इनकार कर दिया। यूँ समझ लीजिए कि खान साहब ने नंबर्स एक दफ़ा फिर ब्लॉक कर दिए। तो खान साहब इस मूड में ही नहीं थे, जो हम और बहुत सारे लोग ये समझ रहे थे। मेरी जिनसे टेलीफोन पे कुछ लोगों से ऐसी बात हुई, एक बड़ी अहम शख्सियत से मेरी टेलीफोन पे बात हुई, थोड़ी देर पहले बात हुई। तो वो मुझे बताने लगे कि आपका प्रोग्राम है तो आप ये कहिएगा। तो मैंने उनकी बातें सारी सुनती रही, लेकिन मैंने उनको बाद में बताया कि यार मेरा प्रोग्राम नहीं है। तो वो जो सारी बातें वो मैंने जमा करके रख ली कि मैं जब अपना व्लॉग करूँगी तो फिर उसमें मैं अपने व्यूअर्स से शेयर कर लूँगी। अब हुआ कुछ यूँ कि एक बात तो तय हो गई, जो मैंने आपको बताया कि खान साहब को राब्ते किए गए, खान साहब से बात करने की कोशिश की गई, लेकिन खान साहब ने नंबर ब्लॉक कर दिए। और जब उनके इनर सर्कल से राब्ते किए कि जी किसी तरह से खान साहब ने बात करा दें और हम ये चाहते हैं कि असेंबलीज अभी तहलील ना हो, तो खान साहब को हम अभी ये नहीं कह रहे कि आप असेंबली तहलील ना करें, हम खान साहब को ये कहना चाहते हैं कि थोड़ा सा हमें टाइम दे दें, थोड़ी सी हमें स्पेस दे दें, हम कोई बीच की राह निकाल लेंगे, खान साहब की कुछ बातों पर मज़ीद बात कर लेंगे। लेकिन खान साहब का जवाब ये था कि अब ये गुंजाइश ख़त्म हो गई है। मैंने बहुत इंतज़ार कर लिया, मैंने बहुत टाइम दे के देख लिया, मुझे उससे पॉलिटिकल शायद नुकसान भी हुआ। 26 नवंबर को मैंने ऐलान किया था, लेकिन उसके बाद आज यानी 12 जनवरी बहुत टाइम था। अगर आपको कुछ करना था तो आप उससे कर लेते। खान साहब तो खान साहब हैं, उनका अपना मिजाज है। तो उन्होंने वो जो कहते हैं कि खान साहब पे उन्होंने क्रॉस लगा दिया, और खान साहब ने कहा कि जिसने रेड लाइन लगाई है उसको मैं मिटा कर तो दिखाऊंगा। तो खान साहब ने बेसिकली किया ये कि वो रेड लाइन अपने ऊपर से मिटाई और जिनके टेलीफोन आ रहे थे उनके ऊपर लगा दी। तो खान साहब ने जो है वो टिट फॉर टैट यानी जवाब दे दिया। अब आते हैं दूसरी तरफ कि ज़मान पार्क में आज बेसिकली हुआ क्या। ज़मान पार्क में बड़ी अहम मुलाकातें हुई, और चंद घंटे कबल पीटीआई के लोग इस बात पे कन्विंस थे कि जी हमें असेंबली जब खान साहब चाहें, क्योंकि खान साहब ज़्यादा लोगों से मशवरा ही नहीं करते, 2-3 लोग हैं जिनसे वो बात करते हैं, ख़ुद वो सोचते हैं और ख़ुद वो काम करते हैं। अब उसको लोग वन मैन शो भी कहते हैं, वन मैन पार्टी भी कहते हैं, सब कुछ कहते हैं, लेकिन बहरहाल करते हैं खान साहब। लेकिन ज़मान पार्क में ये तमाम चीज़ें होती रही, और इस पे तमाम चीज़ों पे एक खान साहब को जो डराया गया, वो किस चीज़ से डराया गया, और जिनसे मेरी टेलीफोन पे गुफ्तगू हो रही थी वो भी ये बात कर रहे थे कि जी निगरां सेटअप जो आ जाएगा, अगर आप पंजाब असेंबली तोड़ देते हैं, आप केपी असेंबली तो चलो वो तो फिर भी तरह नहीं, असल अहमियत पंजाब की है, तो जो अगर आप निगरां जो हुकूमत आएगी, क्योंकि आपके और पीएमएलएन के कोई वर्किंग रिलेशनशिप तो है नहीं, आप लोगों ने तो मिल के बैठ के फैसले करना नहीं है कि निगरां हुकूमत कौन आए, अल्टीमेटली ये डिसीजन इलेक्शन कमीशन का होगा। तो खान साहब को डराया गया कि देखिए जी इलेक्शन कमीशन को आपने किसके कहने पे लगाया है, आप खुद दुनिया को बता चुके हैं। इलेक्शन कमीशन किसकी सुन रहा है ये आप दुनिया को बता चुके हैं, और आपको बखूबी इसका अंदाज़ा है। तो आप तसव्वुर करें कि 90 दिन के लिए इलेक्शन कमीशन जो निगरां हुकूमत लगाएगा, यानी इंटरिम सेटअप बनाएगा, या
کیئر ٹیکر گورنمنٹ تشکیل دے گا تو وہ آپ کو سپورٹ ہی نہیں کریں گے. خان صاحب سننے کو تیار ہی نہیں. خان صاحب نے کہا یہ سب چیزیں سیکنڈری ہو چکی ہیں, اب میں کسی ڈر میں نہیں آؤں گا, نگراں حکومت کی کوئی حیثیت ہی اب نہیں رہ جاتی. اس کی وجہ انہوں نے کہا کہ آج نہیں ہوتے, ابھی نہیں میں اسمبلی توڑتا, 6 مہینے بعد کرتا ہوں, تب بھی نگراں حکومت یہی لگائیں گے. تب بھی اگر جو جس ورکنگ ریلیشن شپ کی آپ بات کر رہے ہیں وہ ورکنگ ریلیشن شپ آج سے 6 ماہ بعد بھی نہیں بنے گا, تب بھی انہوں نے لگانا ہے, تو اب بھی انہوں نے لگانا ہے. جب تب بھی انہوں نے لگانا ہے تو اب کیوں نہیں. تو خان صاحب اس ڈراوے میں بھی نہیں آئے. اس کے بعد پھر پی ایم ایل کیو کی جانب سے یہ میسیجز خان صاحب تک پہنچائے گئے کہ جی جو 6 اراکین پی ایم ایل کیو کے تھے جنہوں نے چودھری پرویز الہی پر اعتماد کا ووٹ دیا, وہ اس وعدے پر دیا کہ اسمبلی تحلیل نہیں ہوگی. خان صاحب نے 2 لائنوں میں اس کو جواب دیا. خان صاحب نے کہا کہ وہ وعدہ مجھ سے کسی نے نہیں لیا تھا, اسمبلی تحلیل کرنے کا فیصلہ میرا تھا اور میں نے کسی سے یہ مشروط حمایت حاصل نہیں کی تھی. کسی کو میں نے نہیں کہا, کسی نے مجھ سے وعدہ نہیں لیا, میں نے کسی کو وعدہ نہیں دیا. اگر کسی نے کسی سے وعدہ کیا اپنے اون پہ کیا, وہ جانے, اس کا کام جانے. تو یہاں پر جن صاحب سے میں ٹیلی فون پہ گفتگو کر رہی تھی ان کی یہ 2 باتیں تھی جو میں اپنے آپ لوگ کے سامنے رکھ رہی ہوں. تو دونوں چیزوں پہ خان صاحب نے ریڈ لائن لگا دی. اب آگے بڑھ جاتے ہیں. خان صاحب کے رابطے اب کسی سے بھی نہیں ہیں, اور خان صاحب نے یہ رابطے خود اس دفعہ بند کیے ہیں. پہلے تک ایک سمجھے 3-4 دن تک یہ بات ہو رہی تھی, شاید آج دوپہر تک یا اس سے کل تک, کہ جی اگر رابطے ہو جاتے ہیں, ملاقات تو چلے, رابطے ہو جاتے ہیں اور کوئی بیچ کی راہ نکل آتی ہے اور ہمیں کوئی فریم دے دیا جاتا ہے کہ جی ٹھیک ہے مل کے بیٹھتے ہیں, بات کرتے ہیں, تو شاید ہم کر لیں گے. لیکن جب یہ چیزیں نہیں ہوئی تو خان صاحب نے کہا کہ اب کچھ بھی نہیں ہوگا. اب مسئلہ یہاں پر یہ ہے کہ اس وقت پی ایم ایل این کی قیادت لندن میں موجود ہے, یو اے ای میں وزیر اعظم یو اے ای میں موجود ہیں اور آرمی چیف یو اے ای میں موجود ہیں. اب جب یہ خبر وہاں گئی تو آپ سوچ سکتے ہیں کہ کیا صورتحال ہوگی. اس سے پہلے یہ خبر آ رہی تھی اور میں نے بھی اپنے ویلاگ میں شیئر کی تھی کہ مقتدر حلقے جو ہیں وہ نون لیگ کی قیادت سے ناراض ہیں, اور یہ نون لیگ کی قیادت کو, لندن کی قیادت کو پیغام پہنچایا گیا تھا کہ رابطے کریں, مذاکرات کریں, بیچ کی راہ نکالیں. ہم بڑی کوششیں کر رہے ہیں کہ پاکستان کو معاشی طور پر اسٹیبلائز کرنے کی, اور اگر یہ پولیٹیکلی اسٹیبلٹی نہیں آتی تو یہ اکنامک اسٹیبلٹی نہیں آئے گی. ایک دفعہ پھر جو ہم کوششیں کر رہے ہیں وہ ماحول خراب ہو جائے گا. لیکن یہ ہٹ دھرمی دکھائی پی ایم ایل این نے. بیسیکلی گیم اس پی ایم ایل این نے خراب کی, اور پی ایم ایل این نے گیم اس لیے خراب کی کہ وہ یہ چاہتے تھے کہ شاید وہ تو ڈیفینیٹلی اس چیز کو انجوائے کر رہے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ کے اور پی ٹی آئی کے رابطے آپس میں ہوں بھی نہ, اور معاملات شدید ترین خراب ہو جائیں. بظاہر وہ نہیں چاہتے, لیکن ان کا کہ اگر خان صاحب یہ ایکسٹریم ایک پوزیشن اپنی لیتے ہیں تو ڈیفینیٹلی وہ اسٹیبلشمنٹ کی گڈ بکس میں نہیں ہوں گے, کیونکہ اسٹیبلشمنٹ نہیں چاہتی کہ اسمبلیز ٹوٹے. تو یہ ایک بہت بڑا, بلکہ اگر میں کہوں کہ گھناؤنی سازش اور ایک بہت بڑا گیم جس میں کون کیا رول پلے کر رہا ہے بہت سی چیزوں میں یہی واضح نہیں ہوتا. اس کے بعد چودھری پرویز الہی صاحب کی ملاقات ہوتی ہے زمان پارک میں, اور چودھری پرویز الہی صاحب کہتے ہیں کہ بالکل جی یہ وعدہ ہوا تھا اور عمران خان صاحب سے یہ بات ہوئی تھی, آلدو کہ وہ نہیں چاہتے تھے لیکن ان کے پاس کوئی آپشن نہیں تھا. اگر کہ چودھری پرویز الہی صاحب کی سیاست ہی زندہ ہوئی تھی پی ٹی آئی سے اتحاد کرنے کے بعد, اور آگنے والے وقت میں بھی اگر ان کو اپنی سیاست زندہ رکھنی ہے تو ان کو پی ٹی آئی کے سہارے کی ضرورت ہونی ہے. اسی طرح سے مونس الہی صاحب کا فیوچر جو کہ ایک دم سے آپ دیکھیں نا کہ وہ لائم لائٹ میں آئے, لوگ ان کے حوالے سے بات کر رہے ہیں, ان کی ٹیلی ویژن پہ انٹرویوز ہو رہے ہیں, ان کی ٹویٹ سوشل میڈیا پہ ان کی ایک امپورٹنس ڈیولپ ہوگی, تو اس سے وہ ساری چیزیں پی ٹی آئی کے اتحاد کی مرہون میں ملنا تھا. تو انہوں نے اپنے بیٹے کا مستقبل, سیاسی مستقبل بھی دیکھنا تھا. تو بہرحال چودھری پرویز الہی صاحب نے تو ہتھیار ڈال دی ہے کہ ٹھیک ہے جی جو ہونا. اب ہوا یہ ہے جو قانونی اور آئینی طریقہ کار ہے, سمری پہ سائن کر دیے چودھری پرویز الہی صاحب نے. آج وہ سمری گورنر کو بھجوا دی گئی. گورنر صاحب کے پاس 2 دن کا ٹائم ہے, یعنی 48 گھنٹے ہوتے ہیں, اور آرٹیکل 112 کے تحت اگر کہ گورنر یہ سمری
پہ سائن نہیں کرتے تو ود ان 2 days آٹومیٹکلی یہ اسمبلی جو ہے وہ تحلیل ہو جائے گی، اور اس اسمبلی کے تحلیل ہونے کے بعد نگراں سیٹ اپ بنے گا، اور نگراں سیٹ اپ کے لیے حمزہ شہباز صاحب سے رابطہ کر لیا گیا ہے پی ٹی آئی کی فی الحال تو حکومت ہے انہوں نے، کہ آئیں جی بیٹھے نگراں حکومت پر بات کریں، اور اگر کنسنسس نہیں ہوتا، اپنی چیز تو وہ پوری کر رہے ہیں، لیکن اگر کنسنسس نہیں ہوتا تو ایونچولی یہ معاملہ الیکشن کمیشن جائے گا۔ تو اسٹیبلشمنٹ بند گلی میں، جو کہتے تھے پی ٹی آئی کی سیاست بند گلی میں، اس وقت اسٹیبلشمنٹ بند گلی میں، پی ایم ایل این بند گلی میں، پی ڈی ایم پیپلز پارٹی بند گلی میں، اگر کوئی سیاست پر راج کر رہا ہے تو وہ عمران خان ہے۔ نادیم مرزا کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔